अस्सलाम वालेकुम जी। बड़ी दिलचस्प गेम है। सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक केस गया हुआ है। अच्छा, इमरान खान और पीटीआई कह लें या आप हमारे जो हम ख्याल जजेस हैं वो समझ लें, और मीडिया के ऊपर जो परसेप्शन बनाया हुआ है, यानी कि अभी तक मीडिया जो सा ना मुकम्मल तौर पे जो सा है वो पीटीआई के साथ खड़ा हुआ है या इस जो डॉक्ट्राइन है उसके साथ खड़ा हुआ है। जो एक प्रोजेक्ट है जिसमें पाकिस्तान को डिफ़ॉल्ट करवाना, डीन्यूक्लियर करना, अनस्टेबिलिटी करना और अवाम को का जो एतमाद है कानून के ऊपर से वो ख़त्म करना, जमहूरियत को गाली बना देना, इस तरह का सारा ये जो एजेंडा है, कश्मीर जो है वो इंडिया के हवाले करना। तो ये जो सारा जो एजेंडा है उसके ऊपर जो करने वाले हैं अमल वो कर रहे हैं, लेकिन क्योंकि पाकिस्तान एक आप कह लें कि फितरी तौर पे जो है ना डेमोक्रेट हैं, यहाँ पर लोग जो हैं डेमोक्रेसी के ऊपर यकीन रखते हैं, तो सब्र और तहम्मुल के साथ वो पासा पलटता जा रहा है। अच्छा, बड़ी इंटरेस्टिंग गेम है। एक मैं आपको बड़ा ज़बरदस्त बात बताऊं कि नून लीग बज़ाहिर ऐसा लगता है जैसे वो इलेक्शन से भाग रही है, और ऐसा भी लगता है कि जैसे इलेक्शन आज हो जाए पंजाब के अंदर तो पीटीआई जो है वो विन कर जाएगी, और मतलब जितने हैं जो आप कह लें कि सेंटर के, राइट के और लेफ्ट के जो तजिया निगार हैं वो ये बात कर रहे हैं। पीएमएलएन ऐसी बात नहीं कर रही। पीएमएलएन कहती है हम इलेक्शन में जाना चाहते हैं, लेकिन ये आगे मामलात कुछ और हैं। ये बात समझनी होगी। पीएमएलएन वाकई में इलेक्शन में जाना चाहती है, लेकिन क्योंकि इस वक्त में इख्तियार मामला वो अच्छा जो इंसान है वो पीपल्स पार्टी के पास है, और जितना बोझ उठाना है वो पीएमएलएन के पास है। ये है इस वक्त में सूरत हाल। तो जो सर्वेज है ना वो सब करवाते हैं। पीएमएलएन अपना सर्वे करवा चुकी हुई है। पीएमएलएन इस बात पे पूरी कॉन्फिडेंट है कि अगर इलेक्शन होता है पंजाब के अंदर, पंजाब की सिर्फ मैं बात कर रहा हूं, पाकिस्तान में भी लगभग ऐसी ही सूरत हाल है, तो शहरी सीटें तो 50-50 वाली बात है, लेकिन जो गांव देहात की सीटें हैं ना उसमें मोर देन 70% सिर्फ और सिर्फ पीएमएलएन की है। पंजाब के अंदर सिर्फ और सिर्फ पीएमएलएन की है। लोग बहुत मुतासिर हुए हैं, लेकिन गांव देहात के लोग जो है ना बड़े कमिटेड होते हैं। तो अगला जो इलेक्शन है ना वो विन करती है यहां पर पीएमएलएन, और उसको उस रिजल्ट को तस्लीम नहीं करना इमरान खान ने। उसने तो उसी टाइम में यू टर्न मारना है, क्योंकि वो ये कहता है कि बड़े लीडर की निशानी यही होती है कि वो यू टर्न मारता है। और ये जो हमारे यहाँ जो हम ख्याल जजेस कहते हैं वो कहते हैं बस ठीक है, केस हमारे पास लाओ, टिकर हमारे चलने चाहिए, खबरें हमारी जिन्हें जानी चाहिए। इनको क्या पता कि 18 घंटे की लोड शेडिंग क्या होती है, लोगों को तनख्वाहें ना मिले, पैसे खर्च करने के लिए ना हो, घर में बच्चे भूख से रो रहे हो तो तकलीफ क्या होती है। उनको कुछ नहीं पता, कुछ नहीं पता। अच्छा, और अफसोस की बात यह है, ये जो हमारा जो कर्नल से ऊपर का जो तबका है ना, बड़ी माजरत के साथ, ये और ग्रेड 18 से ऊपर का जो सरकारी तबका है, इनको, और वो लोग जो तकरीबन 10 लाख से ऊपर इनकम रखते हैं, इन लोगों को बिल्कुल नहीं पता होता कि नीचे वाले लोग जो इंसान है वो कैसे गुजर बसर करते हैं। हाँ, ये अपनी जो जैसे कारोबारी लोग हैं वो अपने खैरात सदकात इनमें थोड़ा सा एहसास रखते हैं, लेकिन अफसरशाही, ब्यूरोक्रेसी, ये ब्यूरोक्रेसी जो इस्टेब्लिशमेंट हो गई, आर्मी इस्टेब्लिशमेंट, और जो दीगर लोग हो गए, उनको कतई तौर पर नहीं पता होता। उनको ये ज़रूर पता होता है यार कोई गरीब आए हेल्प कर दो, और हमने एक साल में 1000 लोगों को जान से मार दिया, लेकिन हमने एक बंदे को बचा लिया, तो उस एक बंदे को बचाने के बाद हमारे ऊपर जो है ना वो जन्नतुल फिरदौस लाजिम। इनकी तरबियत ऐसी होती है, जो अपनी नेकियां याद रखते हैं, अपनी जो एक मेरे मुंह में ना अल्फाज गलत है, जो अपनी ज्यादतियां ना उनको नहीं याद रखते, ये इनकी तरबियत होती है। तो जो ये सूरत हाल चल रही है ना बड़ी इंटरेस्टिंग है। देखें, चाइनीज का इंटरेस्ट है पाकिस्तान में, उनको अपने सौदे बेचने हैं, यहाँ से अपनी सप्लाइयाँ यहाँ से करनी है, उनको ट्रेडिंग ट्रांसपोर्ट के लिए ये सहूलत मिलती है, उनके और इंटरेस्ट है, हम उस पर बात कर चुके हैं। अच्छा, इस वक्त में क्या है, कॉन्फिडेंट है चाइनीज का मियां नवाज शरीफ की टीम के ऊपर। अच्छा, मियां नवाज शरीफ के साथ जो
جو چھوٹے بھائی ہیں انہوں نے آ کے ذمہ داری اٹھا لی, منع کیا اس کے باوجود اٹھا لی, لیکن میاں صاحب نے کہا چلو ٹھیک ہے. بیچ میں سے زرداری صاحب فل سپورٹ تھی, ان کو پتا تھا میں شیر کا شکار کیسے کروں گا, اس لیے وہ سارا سمجھ رہے ہیں کہ شاید میں پنجاب کے اندر گھس گیا ہوں. پیپلز پارٹی فارغ ہے, جماعت بالکل پنجاب کے اندر نا بالکل فارغ ہے, وہ سندھ میں محدود ہے. وہ کوئی تھوڑی بہتی جو معاملات کو نا بہتر کر پائیں گے تو وہ کے پی میں کر پائیں گے, وہ بلوچستان میں تھوڑا بہت کر پائیں گے, وہ سندھ میں جتنا پہلے اسٹرانگ تھے اب اتنے نہیں ہیں, لیکن بہرحال وننگ کنڈیشن میں. تو آپ اس بات کو سمجھ لیں کہ یہ سارا بیہائنڈ دی اسکرین گیم کیا چل رہی ہے. میاں نواز شریف کہتے ہیں ایسے کر لو ایسے کر لو ایسے کر لو, لیکن میاں نواز شریف کا جو تھنک ٹینک نا وہ یہ کہتا ہے بس چلا ہی رکھو. جو مین سپورٹرز ہیں یعنی کہ انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ کو کہہ لیں تو انٹرنیشنلی سپورٹ مل رہی ہے اپنے مستقبل کے لیے, بہتر مستقبل کے لیے پی ایم ایل این کو, وہ مل رہی ہے چائنیز کی طرف سے. اچھا ابھی جو ان سے نا جو صورتحال, نئی صورتحال جو سامنے آئی ہے وہ بڑی انٹرسٹنگ. وہ یہ ہے کہ جو میاں نواز شریف کو سعودی عرب اور عمان کی طرف سے جو دعوت آئی ہے تو اس کے اندر یہ بالکل واضح آیا پیغام کہ اب ہم جو انسان آپ کا ساتھ دیتے ہیں. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ ایک ڈیو تھا معاملہ جس میں معذرت کرنی تھی, اور اب میرا خیال ہے کہ وہ وقت آ گیا کہ سعودینس اور عمان سے یہ بات آئے گی کہ میاں نواز شریف نے جو کاروبار یہاں پہ کی ہے, ہم نے بالکل واضح طور پہ دیکھا ہے ان کی کوئی 1 روپے کی جو انسی نا کوئی یہاں پہ نہ غلط کام ہے, اور نہ جو انہوں نے یہاں سے فیکٹریاں آگے پیچھے اس کے اندر کی اس کے اندر کوئی غلط کسی بھی طرح سے یہ ثابت نہیں ہوتے. ہم نے بہت اچھے طریقے سے انکوائری کی, اور جو ان کے ساتھ ہوا ہے وہ زیادتی ہوئی ہے. وہ جو تھا نا کہ جو فیکٹری کیسے ادھر سے ادھر چلی گئی اور نہ وہ اس کے اندر بالکل وضاحت سے اب لگتا ہے کہ معاملات آئیں گے. وجہ جب عمان کی جنگ تھی تو میاں محمد نواز شریف نے بھاگ دوڑ کی, ایران کو روکا, سعودی عرب کو روکا, اور جب دونوں کو اچھی طریقے سے روک لیا تو پاکستان کا میڈیا جو کہ اسٹیبلشمنٹ بیک پہ تھی تو ہر وقت جو نا میاں نواز شریف کو چور, مودی کا یار اور کمیشن ایجنٹ اور جو گالی ہے وہ میاں نواز شریف کو پڑ رہی تھی. اور پاکستان کے لیے جو پاکستان کی کے اگینسٹ جو کچھ کیا جا سکتا تھا وہ پاکستان کا میڈیا کر رہا تھا. لہذا اب وہ کس ایجنڈے کے اوپر تھا وہ ہمارے مطلب ایسے ہی جو انسان جتنے یہ بیٹھے ہوئے ہوتے تھے اپنے اپنے تبصرے کر رہے ہوتے تھے, یوں کر دیا تو یوں ہو جائے گا, یوں کر دیا تو یوں ہو جائے گا. یہ جتنے ہمارے جو فیسز ہیں نا جو میڈیا میں نظر آتے ہیں اب خود حکیم لقمان بنے ہوئے تھے, خود حکیم لقمان, ایک کچھ کہہ رہا ہے ایک کچھ کہہ رہا ہے دوسرا کچھ کہہ رہا ہے, لیکن جو پاکستان کو ایک اہمیت حیثیت حاصل ہے نا وہ کمزور ہوئی. لیکن میاں نواز شریف کا جو مقام ہے نا انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ میں وہ بہت اوپر ہوا. اسٹیبلشمنٹ صرف نیگیٹو نہیں ہوتی ہے, پازیٹیو بھی ہوتی ہے. تو جو آنے والے حالات ہیں نا وہ بہت خطرناک انٹرنیشنلی, جو اسپیشلی جو آپ کہہ لیں یوکرائن اور کووڈ کی بات کی صورتحال, ان دونوں کی بات کی صورتحال جو مڈل ایسٹ ہے نا اس میں میاں محمد نواز شریف کو اس بارے میں دیکھا ہے کہ اگر یہ اس خطے کے اندر نہ ہوئے, یعنی کہ ان کی ٹیم جو کام کر رہی ہے اور جو کانفیڈنٹ پاکستان کی عوام کا ہے, تو ہمارے لیے مسائل کھڑے ہو جائیں گے, کیونکہ بہت ساروں کو اپنی موت نظر آ رہی ہے, شکاری بہت بڑا ہے. تو یہ ہے وہ صورتحال جس کی جو لڑائی لڑی جا رہی ہے. یہ کہ مطلب 3 جج بیٹھے ہوئے ہیں وہ بات کر رہے ہیں, ان کے جو اپنے فکس کروائے ہوئے ججز تھے انہوں نے یہ بات کہہ دی ہے کہ ہم ایک حد تک تو آپ کے ساتھ ہیں, تو اب ہم اس کے آگے آپ کے ساتھ نہیں ہوں گے. وجہ کہ ٹھیک ہے ہم نے یہاں تک آنا تھا, آپ لے آئے, لیکن اب جو اگلی گیم ہے نا وہ سموتھلی ہے, یعنی کہ جو آخری نمبر کا جج ہے نا اس کو پتا ہے کہ میں نے فلانے ٹائم پہ جا کے چیف جسٹس بن جانا ہے, یا میں نے چیف جسٹس بننے سے پہلے ریٹائر ہو جانا ہے. اب اس کے بعد جو ریس ہے نا وہ اس کے اندر کوئی آگے پیچھے ہو نہیں سکتا, تو وہ ان کے نا اصل سامنے آ چکے ہوئے ہیں, اور اس لڑائی کے اندر ان سب کو نظر آ رہا ہے جو بعد میں آنے والے ہیں کہ اگر ہم متنازع ہو گئے نا, اگر گرینڈ آپریشن ہوا, یعنی کہ اگر وہ دفعہ آ رہا ہے اور اگر یعنی کہ گرینڈ آپریشن ہو گیا,
اگر ہم اس دھڑے میں ہوئے ہم خیال کے تو ہم بھی رگڑے میں آ جائیں گے، اس لیے وہ اپنے آپ کو نیوٹرل کیے ہوئے. تو دیکھتے ہیں جی، بڑا مزیدار گیم ہے. بہت شکریہ جی، اللہ حافظ.